خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں. یہ ہے آج کا موضوع, یہ ہے آج کی قرارداد. ہمارے آج کے پہلے مقرر ہیں جماعت شہاب صاحب, تعلق ہے آپ کا آغا خان ہائر سیکنڈری اسکول سے, جو کہ اس موضوع کی موافقت کریں گے. رولز اینڈ ریگولیشنز آپ کو معلوم ہے, وقت آپ کا شروع ہوتا ہے اب. ایک سیکنڈ روک دیں, کاؤنٹر مائک میں ذرا کہہ دیجیے کہ آن ہے سر. ٹھیک ہے, جی بسم اللہ. صدر علی وقار, پیش کردہ قرارداد کے خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں کی بھرپور حمایت کرتا ہوں. قرارداد کا پہلا اہم لفظ خواتین, یعنی کہ ماں, بہن, بیٹی, بہو, ساس اور وہ, اور دوسرا اہم لفظ جمہوریت. ابراہم لنکن کے مطابق لوگوں کے لیے, لوگوں کے ذریعے لوگوں کی حکومت کو جمہوریت کہا جاتا ہے. علی وقار, جب 200 لوگوں پر مشتمل ایک بارات ڈول تاشوں کے ساتھ جاتی ہے اور ایک عورت کو بیاہ کر لاتی ہے, تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں. علی وقار, جمہوریت سے مراد وہ طرز حکومت کہ جس میں تحریر و تقریر کی آزادی ہو. علی وقار, تحریر کی کیا بات کروں, جب دل چاہتا ہے ایک کتاب چھاپ دی جاتی ہے, بڑے بڑوں میں لرزا طاری ہو جاتا ہے. اور علی وقار, جہاں تک بات تقریر کی ہے, تو آپ سیاست پہ نظر ڈال سکتے ہیں کہ کس طرح یہ بول دیا جاتا ہے کہ یہ بازی خون کی بازی ہے. علی وقار, خواتین نہ جانے کیسے اچانک سے لائن میں آگے آ کے لگ جاتی ہیں, یا پھر گاڑی آگے پارک کر دیتی ہیں اور پھر پیچھے مڑ کے معصومانہ انداز میں بس یہی کہتی ہیں کہ لیڈیز فرسٹ. اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں. علی وقار, اگر یہی بیٹی کی صورت میں ہو اور باپ کا مقابلہ خلائے مخلوق سے ہو, تو یہ میدان میں اترتی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ بھائیوں میرا ساتھ دو گے نا. خیر, علی وقار, جمہوریت پسند تو وہ بھی تھی. وہ اتنی جمہوریت پسند تھی کہ نہ صرف مجھ سے بلکہ محلے کے تمام بھائیوں سے بیلنس ڈلوا دیا. علی وقار, خواتین بہت آزاد ہوتی ہیں. وہ اتنی آزاد ہوتی ہیں کہ وہ اپنی پسند سے سب کچھ کرتی ہیں, اور نہ صرف اپنی پسند سے کرتی ہیں بلکہ دوسروں کو بھی اپنی ہی پسند پر قائل کر لیتی ہیں. اس کی زندہ مثال میرے بڑے بھائی اور بھابھی ہیں. میری بھابھی نے اپنی پسند سے میرے بڑے بھائی سے شادی کی. کہنے کو یہ پسند کی شادی تھی, مگر سچ بتا رہا ہوں, میرے بڑے بھائی نے صرف اور صرف اپنی بیوی کی پسند کی شادی کی ہے. علی وقار, خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں کیونکہ وہ بڑی آزادی کے ساتھ بڑے بڑے مسائل کا حل دریافت کر لیتی ہیں. وہ بڑے بڑے مسائل کی جن کا حل آج تک کوئی دریافت نہ کر پایا. وسیم بھائی, اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو صبح اٹھ کے مارننگ شو دیکھیے کہ کس طرح 80 سال کی بوڑھی عورت کو میک اپ کر کے 30-35 سال کا بنا دیا جاتا ہے, اور کس طرح لمبے اور گھنے بال اگائے جاتے ہیں, اور کس طرح جھینگا لالا جیسی خواتینوں کو بھی حسین بنا دیا جاتا ہے. میں جاتے جاتے اس ایوان سے گزارش کروں گا کہ اس قرارداد کو بھاری اکثریت سے منظور کیا جائے. شکریہ. اوکے جی, بہت شکریہ آپ کا. جماعت شاہ, دوسرے مقرر ہیں رامس احمد, تابانی اسکول آف اکاؤنٹنسی سے آپ کا تعلق. آپ اس قرارداد کی مخالفت کرتے ہیں. جی رامس. صدر علی وقار, پیش کردہ قرارداد میں خواتین سے مراد وہ لڑاکو طیارہ ہے جو بلا ضرورت ہم معصوم مردوں پر بم گرانا اپنا مقصد حیات سمجھتا ہے. اور صدر ذی وقار, جمہوریت سے مراد آزادی حق رائے دہی کے ہیں, جو کہ ازل سے خواتین صرف اپنا حق سمجھتی ہیں. جناب والد سے ثابت ہوتا ہے کہ خواتین جمہوریت پسند نہیں بلکہ آمریت پسند ہیں. ذی وقار جمہوری دور حکومت کی ایک مدت ہوتی ہے, جبکہ عامرانہ طرز حکومت کے حامل یہ خواتین کسی دوسری عورت کا سوچنا تو دور, کسی دوسری عورت کا دیکھنا تو دور, بلکہ یہ بہشت میں ملنے والی حوروں کا بھی حساب آپ سے آپ کی زندگی میں لے لیتی ہیں. کیوں وسیم بھائی؟ صدر ذی وقار جمہوریت کی طرف آتے ہیں. جناب والا, جمہوریت کے 4 ستون ہوتے ہیں, مقننہ, عاملہ, عدلیہ اور ابلاغ عامہ. جو ان پر پورا اترتا ہے وہ جمہوریت پسند کہلاتا ہے. پہلے ستون سے لے کر چلتے ہیں, یعنی کہ مقننہ, پارلیمنٹ, جس میں جمہور کے بچے جمہورا جب گھر کی ملکہ عالیہ سے یہ پوچھتے ہیں کہ جناب والا ہمارے وہ دن کب آئیں گے کہ جب ہم اپنی مرضی سے باہر جائیں گے, ہمارے وہ دن ہم کتنے بڑے کب ہو جائیں گے, تو جناب والا ملکہ عالیہ جواب دیتی ہیں کہ بیٹا اتنے بڑے تو تمہارے ابو بھی نہیں ہوئے. ذی وقار دوسرا ستون عاملہ, جس میں عورت اپنا عامری تسلط برقرار رکھتی ہے, اور اگر آپ اس کے حکم کی تکمیل نہ کریں تو وہ کتابوں میں گندے دھمکیانہ میسج کرتی ہے. صدر علی وقار تیسرا ستون عدلیہ, کہ جس میں عدل کا یہ عالم ہے کہ آپ کسی اور کے تو کیا اپنے بھی نہیں رہتے. جی ہاں جناب والا, آپ کی تنخواہ در حقیقت اس کی ہے, آپ کے فیصلے در حقیقت اس کے ہیں, آپ کا وقت در حقیقت اس کا ہے, اور وہ اس کا جسم
uski marzi. صدر ذی وقار چوتھا ستون ابلاغ عامہ کہ جس میں عورت کی ہرنی جیسی آنکھیں مور جیسے چال سیب جیسے گال گویا کوئی ایک بھی خصلت انسانوں والی نہیں ہوتی جس سے ثابت ہوتا ہے کہ عورتیں جمہوریت پسند نہیں بلکہ عامریت پسند ہیں جناب والا وہاں سے ایک صاحب آتے ہیں شادی کی بات کرتے ہیں کہ اور شادی سے ثابت کرتے ہیں کہ ہم جمہوریت پسند ہیں جناب والا شادی کے بعد ہی یہ عورتیں وہ عورتیں ہیں کہ جو اپنے مردوں کا جینا حرام کر دیتی ہیں اور اس کے بعد آخر میں یہی کروں گا کہ کریں وہ خود پہ ناز یوں کہ جیسے ملکہ عالیہ چلائیں ہم پہ حکم یوں کہ ہم غلام اوکے جناب بہت شکریہ آپ کا ہمارے دوسرے مقرر تھے اب تیسرے مقرر ہیں ہمارے آج کے تیسری مقررہ مریم بتول صاحبہ تعلق آپ کا ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ اینڈ سائنسز سے جی مریم عقل کے اندھوں کو سب الٹا نظر آتا ہے مجنو نظر آتی ہے لیلا نظر آتا ہے صدر علی وقار مجھ سے پہلے آنے والے مقرر کی گفتگو سن کر تو مجھے شاید یہ لگ رہا تھا کہ ان کے ایس ایم ایس والی رضیہ اور فیس بک والی ثمینہ نے انہیں رپلائی دینا چھوڑ دیا ہے جب ہی آ کر خواتین کے بارے میں زہر اگل کے چلے گئے اور میں اپنے فاضل دوست کو یاد دلاتی چلوں کہ قرارداد یہ ہے کہ خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں قرارداد یہ نہیں ہے کہ بیویاں جمہوریت پسند ہوتی ہیں جبکہ انہوں نے صرف بیویوں کے بارے میں بات کی صدر علی وقار قرارداد کی طرف بڑھتے ہیں اس میں دو اہم الفاظ خواتین جس سے مراد صنف نازک اور دوسرا لفظ جمہوریت جس سے مراد ایک ایسا طرز عمل جس میں باہمی افتہام اور تفہیم کے ساتھ مشترکہ طور پر فیصلے کیے جاتے ہوں صدر علی وقار اس دنیا کو یہ دیکھ لیں کہ اس میں موجود مسرتیں اور ان فضاؤں میں گونجنے والے نغموں کی رنگینیاں صرف اور صرف خواتین کے مرہون منت ہیں میں آپ کو ایک قصہ سناتی ہوں صدر علی وقار کہ جمہوریت میں جس طرح اپنا حق حاصل کیا جاتا ہے ویسے ہی میری بھابھی نے بھی کچھ دنوں پہلے ایسا ہی کیا کہ جب 10 کلو کا میک اپ لگا کر میری بھابھی کو تیار کیا جاتا ہے میرا بیچارہ تھکا ہارا غم کا مارا بھائی بشیر اس کا گھونگھٹ اٹھاتا ہے استغفر اللہ کی چیخیں بلند کرتا ہے گویا اس نے کوئی جنات دیکھ لیا اور کہتا ہے یا اللہ میں نے شادی کی تھی شکیلا سے یہ تو شکیل نکل آیا اور کہتا ہے اور صدر علی وقار یہ کہتا ہے اس کے بعد میری بھابھی جواب دیتی ہے کہ بھائی میرا حق تو میک اپ کرنا ہے خواتین تو جمہوریت پسند ہوتی ہے اور میں نے بھی ویسا ہی کیا صدر علی وقار اس کے علاوہ دوسری دلائل دیتی چلوں کہ یو این وومن کی رپورٹ کے مطابق 1911 سے پہلے تمام ممالک میں صرف دو ہی ایسے ممالک تھے جہاں خواتین کو ووٹ کا حق حاصل تھا لیکن اب یہ خواتین کی جمہوریت پسندی ہے کہ جس کی وجہ سے خواتین آگے بڑھ رہی ہیں دوسری دلیل یہ کہ امریکن سائیکولوجیکل ایسوسی ایشن کی رپورٹ کے مطابق خواتین مشاورت سے فیصلے کرتی ہیں جبکہ مردوں کے اندر یہ طریقہ ہوتا ہے کہ وہ اپنا فیصلہ مسلط کرتے ہیں جو کہ امرانہ طرز حکومت ہوتا ہے لہٰذا یہ قرارداد یہاں منظور ہوتی ہے صدر علی وقار مجھ سے پہلے آنے والی مقرر نے بات کی اور کہا لڑاکا خواتین کو لڑاکا طیارے سے مشابہت تھی تو میں نے کہتی ہوں کہ یہ آپ کی ماں بہن بیٹی ہی ہے کہ جس کی وجہ سے آج آپ یہاں کھڑے ہوئے ہیں صدر علی وقار آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ رائٹ جناب اور ہمارے آج کے آخری مقرر ہیں منعم وارسی صاحب تعلق ہے آپ کا دی ایجوکیٹرز اکیڈمی سے آپ اس قرارداد کی مخالفت کرتے ہیں جی منعم جناب والا پیش کردہ قرارداد میں موجود اہم ترین دو الفاظ ایک جمہوریت جو کہ بڑوں سے لے کے بچوں تک سب میں سرائیت کر چکی ہے مگر ہنوز ابھی تک قدم اس کے ڈگمگا رہے ہیں جناب والا خاتون دوسرا لفظ خاتون یعنی خواتین کی جمع جناب والا خاتون سے مراد یعنی خاتون کی تعریف تو ہم کر ہی نہیں سکتے اور جناب والا میں اس قابل نہیں اور جناب میں ناچیز اس قابل نہیں اتنی قوت نہیں رکھتا کہ اس کے آگے کچھ کہہ سکوں کہ دنیا میں حکومت جو زنانی ہوتی عالمی جنگ بھی ہوتی تو زبانی ہوتی جناب والا مخالف ان سے مقرر آئیں اور کہنے لگیں کہ خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں تو جناب والا میں ان کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اگر خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں تو ایوان باشعور میں اس کالے پرندے نامی سی ایم کی اظہار محبت کو قبول کر لیتی ہیں لیکن نہیں کیا کیونکہ خواتین جمہوریت پسند نہیں ہوتی ہیں وسیم انکل یہ کیا ہو رہا ہے مطلب ہم اپنی زندگی کے 2.5 منٹ ان لوگوں کو صرف کر رہے ہیں اور یہ ہماری باتوں کو سن کے سن بیٹھے ہیں واہ جناب والا بہرحال بہت نازک صورتحال ہے جناب والا بڑھتے ہیں دلائل کی طرف جناب والا میری پہلی دلیل اگر خواتین جمہوریت پرست ہوتی ہیں تو وہ مشاورت سے کام لیتی ہیں لیکن نہیں وہ داخل کل ہیں ان کا کہا تو حرف آخر ہے
پتھر پہ لکھی تحریر ہے. اگر خواتین جمہوریت پرست ہوتی تو ان میں شائستگی و شگفتگی پائی جاتی, لیکن کیسے پائی جاتی؟ ان کے اندر تو آمریت, ان کے اندر تو جنرل والی خوبیاں ہوتی ہیں. جناب اعلیٰ, خواتین اگر خواتین جمہوریت پسند ہوتی تو وہ غرض سے پاک ہوتی اور کسی لڑکے کو اپنا شونا بیبی بنا کے جب چاہتی میک ڈونلڈ کا برگر, جاوید کی نہاری اور کے ایف سی کی بریانی نہیں کھاتی. اور جناب والا, جب ان کی اماں ان کے لیے دبئی پلٹ پھوپھی ذات کا رشتہ لے آئیں تو وہ فقط یہ کہہ کے سارے رشتے ناطے کو توڑ دیتی ہیں کہ بولو پینسل, ہماری شادی کینسل, اب بجاؤ تالی. جناب والا, جناب والا, اگر خواتین جمہوریت پرست جمہوریت پسند ہوتی تو اپنے حقوق کے ساتھ ساتھ مردوں کے حقوق کی بھی حفاظت کرتے ہوئے ان کی دوسری, تیسری اور چوتھی شادی کراتی. نہیں کرا سکتی اس کا مطلب کہ وہ جمہوریت پرست نہیں, اور ایک ارادہ یہیں اسی وقت رد ہوتی ہے. اور جانے والا, میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کوئی مقرر آ کے میری تقریر رد نہیں کر سکتا, کیونکہ میں تو خود آخری مقرر ہوں. شکریہ. رائٹ جناب, آئیے گا چاروں مقررین. آج کے قرارداد تھی ہماری کہ جناب خواتین جمہوریت پسند ہوتی ہیں. آج کا جو ونر ہے, ایک شخص یہاں سے آگے جائے گا حبیب آئل ملز کی کار کے لیے. حبیب آئل, کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہے, اور آج کا جو رنر اپ ہے وہ اس مقابلے سے باہر ہو جائے گا, لیکن اپنے ساتھ ڈبلیو بی بائی ہمانی کی بائک لے کر جائے گا. شکر گزار ہیں کہ کل ہم نے نہیں دیجیے گا بائک اپنی, نہیں بنتی نہیں, اس لیے کہ وہ انہوں نے گرا دیا ہے آپ کا ڈبلیو بی اے کا جو کارڈ لگا ہوا تھا. ارے ارے, کسی گرایا ہے؟ جس نے بھی گرایا وہ کسی کو بھی نہ دیں, احتجاجن پر بائک نہ دی جائے, بائک واپس, ہماری برانڈنگ ہی گرا دی. صحیح, لیکن بہت شکر گزار ہیں ہم آپ سب کے جو کل لوگ وہاں پر آئے اوشن مال میں. اقرار صاحب مجھے بہت سے پوچھ رہے تھے, تو وہ ایک اہم میٹنگ میں تھے جہاں پر آپ بھی بہت جلدی پہنچے, میں بھی آنا تھا مجھے بھی, تو اس لیے اقرار صاحب وہاں پر نہیں آ سکے. بہرحال کل ہم نے اپنے پرفیومز کا بھی ابتدائی وہ لانچ کر دیا ہے الحمد للہ. جی سر, تو پیغام تو دیتے اپنا. ہاں, قدرتی اور خالص طرز زندگی کے لیے ڈبلیو بی بہمانی کا انتخاب کیجیے, ضرور کیجیے. اچھا, میں میرا دیکھیں رائے یہ ہے, یہ بےچارے سب سنجیدہ مقررین ہیں اور ہم نے ان کو جو ہے ان پر مسلط کر دیے مزاحیہ موضوعات, تو یقیناً انصاف نہیں کر سکے یہ ان کے ساتھ. ہم جب ڈبیٹس کیا کرتے تھے تو کچھ مخصوص مقررین ہوتے ہیں, چاہے وہ پنجابی ہو, چاہے وہ انگریزی ہو, چاہے وہ اردو ہو, اس میں مزاح کے الگ نام ہوتے ہیں اور سنجیدہ تقریر کے الگ نام ہوتے ہیں. تو یہاں ہم نے ان کو ذرا آزمانے کی کوشش کی, اور اس آزمائش پر کوئی بھی شاید پورا نہیں اترا. اچھا سنجیدہ بولنے والا, جس طرح کل مجھے بہت دکھ ہے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے اسپیکر نے بہت اچھی تقریر کی تھی زین نے, لیکن کل انفارچونیٹلی مطلب نہیں آگے جا سکے. سو شاید اتنی محنت بھی نہیں ہوئی. اب ایسا بھی نہیں ہے, ہم نے بھی زندگی میں بہت سنجیدہ تقریریں کی, لیکن ہم نے مزاحیہ تقریروں میں بھی انعام نے لیا تو کم سے کم ٹرافی لفٹ کروانے میں ضرور ساتھ دیا اپنے سنجیدہ انگریزی مقرر کا. بائی لنگول ڈیکلمیشنز کی بات کر رہا ہوں میں, تو آپ لوگوں نے یاد واد بھی ٹھیک نہیں کیا ہوا تھا, ورنہ کچھ نہ کچھ گزارا ہو جاتا. تو کہیں کچھ شہر کے لوگ بھی ظالم سن, کچھ سانوں کا یہ بس کچھ معاملہ ہوا ہے, فیصلہ بہرحال یہ کریں گے, لیکن بطور مجموعی ٹھیک ہی تھا, تھوڑا سا نیچے کا ایک. ہاں صحیح صحیح. جناب رزلٹ, سر رزلٹس فائنلائز ہو گئے, اور میرے خیال میں رامس کنٹینٹ کے اعتبار سے سب سے اچھا کنٹینٹ آپ کا تھا جب آپ نے جمہوریت کو چار حصوں میں تقسیم کیا. لیکن یہ کہ وہ آپ نے محسوس کیا کہ آپ نے جب بھی آپ نے پہلے حصے کو ڈیلیور کرنے کی کوشش کی آپ کی فلوئنسی ٹوٹی, سیکنڈ ون پر آئے آپ کی فلوئنسی ٹوٹی, تھرڈ ون پر آئے, تو مجھے محسوس ہوا ایسا کہ شاید آپ نے بہت آخر وقت کے اندر فیصلہ کیا کہ آپ کو اس کنٹینٹ پر جانا ہے, کہیں پر آپ کی جو ہے وہ جو ادائیگی ہے وہ متاثر ہوئی. بہرحال خاصا بہتر طریقے سے منم آپ نے کوشش کی, لیکن آبویسلی جو ہے وہ آپ اسکول میں, ہی از اے اسٹوڈنٹ آف کلاس 11th, اچھا ماشاء اللہ, اور ماشاء اللہ ہماری مریم جو ہیں وہ کالج سے پاس آؤٹ ہوتے ہوئے جو ہے وہ یونیورسٹی آ گئی ہیں, لیکن بہت اچھا زماد. میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اگر آپ محسوس کریں تو وہ, اگر آپ کی رفتار تھوڑی سی کم ہو, تھوڑا سا تھرو تیز ہو, انرجی اوپر جائے, اور آپ عوام تک اگر اپنا میسج پہنچا دیں تو شاید پبلک رسپانس زیادہ بہتر آ جائے. آج کے جو دو لوگ ہمارے سامنے ہیں, ان دونوں لوگوں کے میں نام لے دیتا ہوں. ہمارے پاس دو نام ہیں. پہلا نام ہے تابانیز اسکول آف اکاؤنٹنسی سے رامس احمد کا, اور دوسرا نام ہے ہمارے پاس مریم بتول کا. ان میں سے ایک آپ کی بائک لے کر جا رہا ہے, اور ایک جو ہے وہ حبیب کی کار کے لیے کوالیفائی کر رہا ہے. اور اگر میں آپ کو بتاؤں کہ رامس نے وہ ڈبلیو بی کا کارڈ گرایا ہے تو کیا کریں گے آپ؟ تو پھر رامس کو بائک ملتی بھی ہوگی, میں نہیں دیکھ.
अच्छा सेकंड और थर्ड पोजीशन में मैं बता दूं बाहर हाल जो थर्ड पोजीशन और सेकंड पोजीशन में 0.5 का फर्क है अच्छा। लेकिन बाहर हाल सेकंड पोजीशन चूंकि बाइक के लिए क्वालिफाई कर रहा है लिहाजा उसका हक बनता है। बहुत सारी आपकी तालियों में आज की बाइक के हकदार करार पाए हैं WB बाई हिमानी की बाइक। बहुत सारी तालियों में ताबानीज स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी से रामिस अहमद। बहुत सारी और ऑब्वियसली आपके सामने आज की फाते। बहुत सारी तालियों में डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस मरियम बतूल। बहुत सारी तालियों में अभी बॉयल की कार के लिए क्वालिफाई किया आपने डब्ल्यू बी मेहमानी का कार्ड गिराया आपने लेकिन बाइक भी लेकर जाएंगे आप ही। हम एक ब्रेक लेते हैं और उसके बाद उलमा कराम तशरीफ ले आए कुछ सवाल आप लोगों के भी शामिल करते हैं उलमा के सेगमेंट में इंशाल्लाह।